آپ دیکھ رہے ہیں آل رسول آل نبی اولاد علی یادگار اسلاف بقیت السلف ہمارے انتہائی مشفق اور مہربان پیر سید مقبول حسین شاہ صاحب دامت برکات اللہ علیہ پیر سید صاحبزادہ جواد الحسن شاہ صاحب حضرت علامہ محمد بلال صاحب اور علامہ افتخار احمد چشتی صاحب اور دیگر صاحبان والا تبار اسٹیج پر جلوہ گر ہے. میں جس شخصیت کو صدا دینے والا ہوں تھوڑی دیر کے لیے آپ ذرا ماحول بنا لیں اور مزاج آشنائی کر لیں. میں تھوڑا ماحول بناتے ہوئے اس کی چھاؤں میں اور اسی کی آغوش میں حضور والا کو صدا دینا چاہتا ہوں. حکم یہ ہوا ہے کہ ذکر اس بادشاہ کا کر دوں جو کبھی تو حسین لگتا ہے کبھی حسین لگتا ہے. وہ شہنشاہ جو حقیقتاً حسین بھی ہے اور حسین بھی ہے. چکوال کے خاموش لوگوں کبھی کبھار سبحان اللہ کہہ دیا کرو اور ہاتھ بلند کر کے سبحان اللہ کہا کرو تاکہ اس بات کا ادراک اور احساس رہے کہ ہمارے سامنے حسین کے ماننے والے ہیں سوچنے والے نہیں. شہ زمانہ شہ مشرقین کہہ کر دے شہ زمانہ شہ مشرقین کہہ کر دے علی کا لاڈلا زہرا کا چین کہہ کر دے شہ زمانہ شہ مشرقین کہہ کر دے. میں چشتی صاحب کے رہبار سخن کو اینڈ لگاؤں گا انشاءاللہ. پوری توجہ فرمائیے تو ہاتھ اٹھائیے. شہ زمانہ شہ مشرقین کہہ کر دے علی کا لاڈلا زہرا کا چین کہہ کر دے. حسین لگنے لگے گا تجھے تمام جہاں بس ایک بار تو دل سے حسین کہہ کر دے. بس ایک بار بس ایک بات. اب چونکہ یہ مسند آ گئی ہے میں تو حضور والا کی زیارت کرتے ہوئے جملے پیش کر رہا تھا. اب آپ نعرہ بلند کر دیں اور آپ افسر منبر ہو جائے. نعرہ تکبیر بلند آواز سے تاجدار فساد چلے آئیے شہریار بلاغت چلے آئیے لے کے باغ مدینہ کے گل کی مہک نو بہار خطابت چلے آئیے. نعرہ رسالت نعرہ رسالت کرتے ہوئے محمد کی میم لکھنا کبھی علی کی بھی عین پڑھنا کبھی محمد کی میم لکھنا کبھی علی کی بھی عین پڑھنا کبھی رسالت کا ناز لکھنا کبھی شہ مشرقین پڑھنا. میں حسن کے تابعیوں کو حسین میں نلاز کرتا ہوں اکثر میرا عقیدہ سا بن گیا ہے حسین لکھنا حسین پڑھ میرا عقیدہ سا بن گیا ہے. بہت پرانا سلام ہے اس کے صرف تین شعر پڑھتا ہوں اگر آپ سن لیں گے تو جو چوتھا پڑھ دوں گا نہیں تو اسی پہ ہی سلام کر دوں گا. پھر ساری توجہ فرمائیے. کہہ رہا ہوں ذرا جو دل سے یہ کہا بتا کہ کیا حسین ہے اور اللہ خوش رکھے. انجمن غلامان بیتر پاک دادا صاحب لاہور آپ تشریف لائے ہیں اور میں نے جب سے یہ سلام پڑھا ہے پھر تب سے نہیں پڑھا ان کے ہاں پڑھا تھا یا پڑھ رہا توجہ فرمائے تو حضور اٹھائے اور اس عقیدہ پر محبت سے سرشار چہرے کے لیے پڑھ رہا ہوں جنہوں نے ہمیشہ ہمیں عقیدت اور محبت کا درس دیا ہے. یہ حسینی خلیل جلوہ گر ہے اور یہ حسینی نقی بات ہے. ہاں ذرا جو دل سے یہ کہا بتا کے کیا حسین ہے. مجھے سہیل نے بڑے دل سے بلایا ہے میں دل سے آیا ہوں دل سے پڑھ رہا ہوں دل والوں کے لیے پڑھ رہا ہوں دل والوں میں پڑھ رہا ہوں. سنگ دل نہ بولو جن کے سینے میں پتھر ہے انہیں معافی ہے جن کے سینے میں دل ہے اور دل میں نبی کی آل کی الفت ہے کہو سبحان اللہ. ذرا جو دل سے یہ کہا بتا کے کیا حسین ہے. شاہی قبلہ ایک لفظ ہے صدا سین سے ایک صدا ہے سواد سے. سین والے صدا کا مطلب ہے ہمیشہ سواد والے صدا کا مطلب ہے آواز. ان دونوں صدا کو ایک مصرے میں استعمال کرتا ہوں. دیکھنا یہ ہے کہ سنتا کون ہے سمجھتا کون ہے پھر بولتا کون ہے. ذرا جو دل سے یہ کہا
صدا صدا حسین صدا جی آئی جان لے صدا صدا سلام ہے صدا جی آئی نہ قفلہ کرے آدھے مصرے میں تاریخ بشر سے چل بشیر تک توجہ کرو یار بشر سے چل بشیر تک بتا میں کتنے نام لوں ارے بڑے بڑے یہ کہہ گئے بہت بڑا حسین بڑے بڑے یہ کہہ گئے بڑے بڑے یہ کہہ گئے آخری شعر پڑھتا ہوں واضح کے مطابق شعر مشکل ضرور ہے لیکن مشکل کچھ آپ والے مدد کریں گے کہہ رہا ہوں عجب لڑی ہے جنگ تھی حسین نے یزید سے عجب لڑی ہے جنگ بھی حسین نے یزید دل بھائی توجہ فرمائیے مرے تھے جن کے لیے وہ رہے عجب لڑی ہے جنگ بھی حسین نے یزید سے اگلا مصرع اتنا بڑا ہے ساری رات بولو دانت چھوٹی پڑ جائے مصرع بڑا پڑھو اللہ جانے کس کے سر سے گزر جائے گا کس کے سینے دل پہ اتر جائے گا عجب لڑی ہے جنگ بھی بڑھ کے جی لیا یزید تھا حسین ہے اب اس سے بڑھ کے جیت لیا اب اس سے بڑھ فورم دے میں پوری قوت پوری طاقت پوری بارش رکھی پوری توانائی پوری دس پورے تسلسل پوری روانی سے آخری مصرع پڑھتا ہوں دیکھنا یہ ہے کہ آج مقدر جگانے کون آیا ہے نصیب سلانے کون آیا ہے کس کا دید عرش پر ہے کس کا فرش پر ہے کہہ رہا ہوں ذرا جو دل سے یہ کہا بتا کہ کیا حسین ہے صدا کے آئی جان لے صدا صدا حسین ہے بشر سے چل بشیر تک بتا میں کتنے نام لوں بڑے بڑے یہ کہہ گئے بہت بڑا حسین ہے یہ جتنے با کمال ہیں سبھی کی سب مثال ہے کوئی نہیں حسین تھا حسین تھا حسین ہے عجب لڑی ہے جنگ بھی حسین نے یزید سے اب اس سے بڑھ کے جیت گیا یزید تھا حسین ہے وہ تو پیدا یزید تھا حسین ہے یزید تھا حسین ہے حسین رہ سکے یہ ہر یزید کی تھی آرزو یزید مر گیا مگر جگہ جگہ لاکھوں کی تو ہار ہوئی ہے صرف 72 جیت گئے حیرت میں ہے مقتل بھی اور خنجر بھی شرمندہ ہے قاتل کی تو موت ہوئی جو قتل ہوا وہ زندہ میں تحفہ تن ایک شعر حضرت کو دے رہا ہوں بالخصوص کسی صاحب کے لیے کہ آبادی دنیا کی تقسیم نہیں مجھے آبادی دنیا کی تقسیم نہیں مجھے کچھ لوگ یزیدی ہیں سب لوگ حسین بس کوئی ہندو کوئی مسلم کوئی جیسی ہو گیا جو آیا بد میں حسین میں حسین ہو گیا آسمان خطابت کے نظر اور یہ حق بات کر رہا بڑی ذمہ داری سے ادا کر رہا خطیب عالم اسلام بھی لیکن حقیقت یہ ہے کہ غیرت مند سنیوں کی پہچان میرے انتہائی مشفق اور مہربان عروس البلاد داتا کی نگری شہر لاہور ان کا سب سے بڑا حوالہ جہاں سارے حوالے چھوٹے رہ جائیں مان پڑ جائیں وہاں داتا حضور کی چوٹ تک کا حوالہ کافی جناب خطیب ملت اسلامیہ حضرت علامہ مولانا مفتی محمد اقبال چشتی دامت برکاتہ اللہ دیا آپ سے ایمان افروز اور باطل سوز خطاب فرماتے ہیں آپ گونجتی گرجتی آواز کا نعرہ سنائیے ابو بکر مزاج ہوتے ہوئے عمر فاروق تینت ہوتے ہوئے عثمان غنی سے خیرات لیتے ہوئے مولا علی سے جرت لیتے ہوئے حسینی جذبہ رکھتے ہوئے اعلیٰ حضرت کی تقلید کرتے ہوئے اور غزالی زمان کا رنگ اپناتے ہوئے آسمان تک پہنچنے والا نعرہ نعرہ رسال نعرہ رسال نعرہ رسال نعرہ رسال دونوں ہاتھ بلند کرتے ہوئے
قاضی محمد اقبال چشتی